अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं डेली बेस्ट और मैं आपका होस्ट मुनीर मेमन। पाकिस्तान में स्कूल्स का जो मामला है वो मजीद तूल पकड़ता जा रहा है। पाकिस्तान में इस वक्त प्राइवेट स्कूल एसोसिएशंस एक तरफ, दूसरी तरफ पाकिस्तान में जो गवर्नमेंट है वो दूसरी तरफ, और इसके साथ साथ जो पेरेंट्स हैं वो पता नहीं किस तरफ खड़े हैं। पाकिस्तान में जो इस वक्त जो माहौल है, कोविड की वबा जिस तरीके से बढ़ रही है वो यकीनी तौर पर पेरेंट्स को बहुत हद तक परेशान कर रही है। पेरेंट्स इस वक्त इस बात का सवाल कर रहे हैं कि क्या वो अपने बच्चों को स्कूल भेज सकेंगे या नहीं। इनफैक्ट अगर स्कूल एसोसिएशंस की बात करें तो उसमें भी कुछ इफ्स एंड बट्स हैं। पंजाब केपी के साइड पे देखें तो माहौल दूसरा है, तो पाकिस्तान के दीगर इलाकों में बिलखुसूस सिंध या कराची में देख लें तो मामला काफी ज्यादा डिफरेंट नजर आते हैं। इसी टॉपिक पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं दानिश-उज़-ज़मां जो कि वाइस चेयरमैन है पाकिस्तान स्कूल मैनेजमेंट एसोसिएशन के, जबकि हमारे साथ एक और शख्सियत मौजूद हैं जो हैं फातिमा हसन जो कि खुद प्रिंसिपल हैं एक स्कूल से इनका ताल्लुक है। दानिश साहब, मैं आपकी तरफ आता हूं, जरा प्लीज ये बता दें कि पाकिस्तान में स्कूल्स इस वक्त कहां खुले हैं और कहां बंद हैं। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी मैं वाइस चेयरमैन हूँ प्राइवेट स्कूल्स मैनेजमेंट एसोसिएशन का। और मुनीर भाई, थैंक यू सो मच, आपने मुझे मदऊ किया प्रोग्राम में। अच्छा, प्राइवेट स्कूल्स जो हैं वो इस वक्त उन जगहों पर बंद हैं जहाँ कोविड का रेशो ज़्यादा है। तो गवर्नमेंट की शुरू से स्ट्रेटजी रही है कि जहाँ पे कोविड के रेशो हो वो उसको बंद कर दे। पहले तो प्रॉपर लॉकडाउन था, लेकिन अब जाकर 10 महीने बाद ये स्ट्रेटजी पे आए कि स्मार्ट लॉकडाउन लगाएंगे, जहाँ रेशो ज़्यादा वहाँ बंद कर देंगे। तो इस वक्त पंजाब में और दीगर जगहों पे ये पंजाब में और केपी में स्कूल्स बंद हैं। जी बिल्कुल। वहाँ लॉकडाउन है या स्मार्ट लॉकडाउन? स्मार्ट लॉकडाउन। कराची में जो केसेस हैं, क्या आपको लगता है उसकी जो शरह है वो कम है उनसे? जी बिल्कुल, गवर्नमेंट के मुताबिक तो कम है, जो अब तक हमें खबर मिलती है गवर्नमेंट इदारों से वो तो कम। बट अगर दानिश साहब आप बात समझते हैं कि ये जो डिफरेंस है वो ज्यादा रह नहीं जाता, और जिस तरीके से ये स्प्रेड हो रहा है, पेरेंट्स कंसर्न है, ये बात हमारी नहीं, ये बात आपकी नहीं, ये बात मिनिस्ट्री की नहीं, बात है बच्चों की, बच्चों के मुस्तकबिल की बात है, बच्चों की सेहत की बात है। अगर ये मामला इस तरीके से चलता रहा, सफर कौन हो रहा है? आखिर में बच्चे हो रहे हैं। ये केसेस बढ़ जाएंगे अगर स्कूल इस तरीके से आते रहे। आपको नहीं लगता इस पर कोई बेहतर काम करने की जरूरत है? देखें, बिल्कुल बेहतर काम होना चाहिए गवर्नमेंट लेवल पर, क्योंकि स्कूल तो एक इदारा है ना, लेकिन यहाँ पर जो हुकूमत है, जैसे सूबाई हुकूमत, कल की जो न्यूज़ है, वज़ीर आला सिंध ने ये कहा कि हम स्मार्ट लॉकडाउन की तरफ जाएंगे, बंद नहीं करेंगे, और हम इंटर सिटी और बैनुल सूबाई जितनी भी ये ट्रांसपोर्ट है उसके ऊपर पाबंदी लगाने के ऊपर गौर कर रहे हैं। एक अच्छा इकदाम है, होना यही चाहिए कि किसी भी सूबे में अगर रेशो बढ़ रहा है, देखें अव्वल तो वो बढ़ा कैसे, ये जो तीसरी लहर है इसके ऊपर अगर पहले से होमवर्क किया जाता है, इन्हें तो पता था ना कि इन जगहों से जो है वो ये हमारे पास वायरस आ सकता है, तो इन्हें पहली पाबंदी लगा देनी चाहिए थी। ये जो लोग हैं यहाँ पर, हम तो सफर कर रहे हैं इनकी गलत स्ट्रेटेजिक पॉलिसी की वजह से। मतलब आप कह रहे हैं कि अगर होमवर्क पहले कर लिया जाता तो ये वायरस ना फैलता, लेकिन दूसरी जानिब से ये बात आपके लिए भी तो लागू हो रही है ना दानिश साहब, कि अगर आप लोगों ने एक से 1.5 साल के अरसे में अपना होमवर्क कर लिया होता तो आज आप लोग को स्कूल्स खोलने के ऊपर मजबूर ना होते, आप बेहतर मुतबादिल निजाम ला सकते। होमवर्क तो आपने भी नहीं किया। हमने तो होमवर्क जो है वो दुगना किया। बच्चों को होमवर्क दे दिया इनफैक्ट। नहीं, हमने तो दुगना होमवर्क किया। हमें तो देखें अचानक ये बोला गया फरवरी में स्कूल बंद किए, बोला गया कि आप जो है वो 6 महीने स्कूल बंद करें। अचानक अनाउंसमेंट होती है कि आप ऑनलाइन क्लासेस की तरफ चले जाएं, बच्चों को तो हम एग्जाम भी नहीं लेंगे, प्रोमोट करेंगे। प्राइवेट स्कूल्स के अंदर, गवर्नमेंट स्कूल्स के अंदर इस वक्त तक, वबा से पहले तक, कोई ऐसी फैसिलिटी नहीं थी जिसपे वो ऑनलाइन क्लासेस दें, क्योंकि हम तो उस चीज के आदी नहीं थे, बच्चे फिजिकली आते हैं। लेकिन प्राइवेट सेक्टर वो इदारा है जिसने पहली फुर्सत में अपने आप को ऑनलाइन बेस प्रॉपर प्रिपेयर किया। लेकिन बात कहां आके रुक गई कि जब वालिदैन के पास फैसिलिटी देखी गई कि आपके पास क्या फैसिलिटी है जिससे आप बच्चे को घर बैठ के पढ़ा सकते हैं, तो उनकी मजबूरी ये थी कि उनके पास हाथ में एक मोबाइल था, घर में 4 बच्चे, अगर वो सुबह काम को जाता है तो जब वो वापस रात में आता है तो एक बच्चे को पढ़ा सकता है और 8 बजे सुबह वो वापस चले जाता है। इस तरीके से बच्चों की पढ़ाई डिस्टर्ब हो रही थी। पेरेंट्स के सजेशन के बाद, बच्चों की तालीमी नुकसान देखने के बाद हम इस मौजू के ऊपर आए कि देखें आपने कंप्लीट बंद करके गलत किया। आप इसके ऊपर जो, अब क्योंकि आलमी इदारे सेहत भी ये बता रहे हैं कि जहां पे डिस्टेंस हो, मास्क का इस्तेमाल हो, सैनिटाइजर का इस्तेमाल हो, वहां पे ये वबा फैलती नहीं। इस वबा को तोड़ने का एक ही तरीका, अभी जो गवर्नमेंट ने स्लोगन दिया वो भी यही है ना कि एहतियात जो है वो शिफा है। तो एहतियात के तरीके से हम इसको लड़ सकते हैं। हमारे पास कोई मेडिसिन नहीं, कोई प्रॉपर चीज नहीं, तो इसका हल क्या है? एहतियात। ये वबा एडजस्ट हो गई है माशरे में, तो इस वबा को लड़ने के लिए हमें एहतियाती तौर पे हर इदारे को खोलना चाहिए।
ہم سب کو بند کر کے نہیں رہ سکتے. اچھا یہ بات آپ کی بالکل ٹھیک ہے کہ ہم بند نہیں رکھ سکتے, ہم کنفائنڈ نہیں ہو سکتے, ہم اپنے کاروبار کے معاملات کو, اپنے روزمرہ کے معاملات کو روک نہیں سکتے, لیکن اگین دان صاحب یہ کنسرن نہیں ہے کہ بچوں میں پہلے وبا موجود نہیں تھی, اب یہ وبا کی جو تشخیص بچوں میں ہو رہی ہے یہ چیلنج ہو جائے گا اسکولز ایسوسیشنز کے لیے, اسکول ایڈمنسٹریشن کے لیے, اور اگین نہ صرف اس سے بچوں کی زندگیاں رسک پہ ہیں بلکہ جو ٹیچرز ہیں, اساتذہ ہیں, ان کی زندگیاں رسک پہ آ چکی ہیں. تھوڑا سا اگر کوئی بہتر فریم ورک اس طریقے سے تیار کیا جائے جہاں پہ بچوں کو کچھ وقت دے دیا جائے اس وبا کو سیٹل آؤٹ ہونے کے لیے, جو اس کا پیک ہے اس کو ایز آؤٹ ہونے کے لیے اگر وقت دیا جائے تو یہ تھوڑا سا بہتر آئیڈیا نہیں ہو جائے گا آپ کے لیے؟ آپ کی بات بالکل صحیح, لیکن دیکھیں اسکول جو ہے اس وبا کو پھیلانے کا مرکز ہو ہی نہیں سکتا کیونکہ ہم ایس او پی فالو کرا رہے ہیں, بچوں کے درمیان فاصلہ ہے. ہوتا کیا ہے کہ بچے جب اسکول سے نکل کے جاتے ہیں, کیونکہ ہر چیز کھلی بھی ہے, بازار کھلے ہوئے ہیں, مال کھلے ہوئے ہیں, پلے گراؤنڈ کھلا ہوا ہے, بچے گلی محلے میں نکل کے کھیل رہے ہوتے ہیں, رشتہ داروں کی شادی بیاہ کی تقریب میں, ان سب جگہوں پہ بچوں کو لے جانے سے گریز کرنا چاہیے کیونکہ یہاں نہ ماسک ہے نہ سینیٹائزر ہے, بچے آپس میں گتھم گتا ہوئے ہیں. جو وبا پھیلنے کی اصل جو وجہ ہے یہ ہے. تو آپ نے وبا پھیلنے کی وجہ تو بتا دی, لیکن فاطمہ آپ اس چیز سے بہت زیادہ وابستہ رہتی ہیں. اگین اسکولز میں آپ کے پاس ایک اچھی بڑی اسٹرینتھ آتی ہے بچوں کی. اب یہ کنسرنز بڑھ رہے ہیں آپ کے لیے بھی کہ اگر یہ جو ریشوز ہیں, اللہ نہ کرے کسی اسکولز کے اندر یہ کیسز اگر سامنے آ جاتے ہیں تو آپ لوگ جس طرح سے اسکول رن کریں ان کے لیے کتنا بڑا چیلنج ہو جائے گا؟ دیکھیں, سب سے پہلے تو میں اس بات سے دانش صاحب کی بات سے ایگری کروں گی کہ اسکولز کو بہت زیادہ اسکول جو ہے ایس او پیز کو فالو کر رہے ہیں, اور اس طرح انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ اسکول میں ایسے کیسز نہیں ہو سکتے کیونکہ اسکول میں بہت زیادہ ایس او پیز فالو کیے جا رہے ہیں. بچوں کو سوشل ڈسٹینسنگ کا خیال رکھا جا رہا ہے, بچوں کو ماسک, سینیٹائزر, دن میں کلاس روم میں ایز اے پرنسپل دیکھ رہی ہوتی ہوں کہ ٹیچر 2 یا 3 ٹائم بچوں کو سینیٹائزر یوز کروا رہے ہوتے ہیں, ماسک ویئر کیے ہوئے ہوتے ہیں بچوں نے. تو میرا نہیں خیال کہ اسکول سے اسپریڈ ہو سکتا ہے, بلکہ اسکول میں جس طرح گھر میں اگر بچے سیف ہیں تو اسی طرح اسکولز میں بھی بچے سیف ہیں. ٹھیک ہے. اور سیکنڈ بات یہ ہے کہ ہماری کوشش یہی ہوتی ہے کہ بچوں کو جس طریقے سے گائیڈ کیا جائے اس کرونا کی سچویشن میں, ہم اس چیز کو بچوں کو فالو کرواتے ہیں, بچے اس کو فالو کر بھی رہے ہوتے ہیں. تو میرا نہیں خیال کہ اسکول سے کرونا اسپریڈ ہو سکتا ہے. بٹ فاطمہ جو کنسرن ہے وہ یہ آ رہا ہے کہ جس طریقے سے آپ نے کہا کہ مسائل ہیں, آپ کو یاد ہوگا کہ لاسٹ ایئر جب یہ وبا ہوئی, بچے اسکول سے باہر ہوئے, بچوں نے اسکول آنا چھوڑ دیا تو پیرنٹس نے فیس پے کرنا بھی چھوڑ دیا. بہت سے پیرنٹس کے لیے فیس پے کرنا بھی ایشو ہو گیا تھا. اب اگر خدا نہ خواستہ یہ وبا اسکولز میں آ جاتی ہے, کچھ بڑے اسکولز کو دیگر اسکولز میں اگر یہ وبا کے کچھ کیسز آ جاتے ہیں تو کیا پیرنٹس کا جو ٹرسٹ ہے اسکولز کے اوپر پوری طریقے سے نہیں شیک ہو جائے گا؟ پھر جو اسکول کھولنے کے جو معاملات ہیں, جو مرحلہ ہے وہ اور طویل ہو سکتا ہے, نہ کہ یہ کہ اگر ہم ابھی اسکولز کو بند کر دیں, اس کو وبا کو سیٹل ڈاؤن ہونے دیں تاکہ ہم اسکولز کو جلد از جلد ریزیوم کر سکیں. لیکن اگر یہ معاملہ نہیں کیا گیا تو یہ ایکسٹینڈ کر سکتا ہے. اچھا, اس بات پہ میں یہ کہوں گی لاسٹ ایئر کی اگر بات دیکھی جائے, فیس کے معاملات ہیں, دیکھیں حکومت نے جو بھی ہمیں بتایا گیا تھا 20% ہم نے اس کو بالکل فالو کیا. پیرنٹس کو ہم نے اپنی طرف سے پوری ریلیکسیشن دی ہے. اور سیکنڈ یہ کہ ابھی جو اس ایئر میں اگر ایسی بات ہے, دیکھیں یہ حل نہیں ہے کہ اسکول بند کر دیا جائے کچھ ٹائم کے لیے, 1 منتھ کے لیے, 15 منتھس کے لیے. میں پھر یہ بات ریپیٹ کروں گی کہ حکومت مزید ہمیں جو اقدامات کرنے کہے گی ہم بالکل تیار ہیں ان کے ساتھ کوآپریٹ کرنے کے لیے. دینا کہ جب تک کمپلیٹ لاک ڈاؤن نہیں ہو جاتا تب تک ہم سندھ میں نہیں کریں گے, جب تک ریشوز اس حد تک نہیں پہنچ جاتے, جب تک بات اس نہج تک نہیں پہنچ جاتی جہاں تک پنجاب یا کے پی کے میں چلی گئی تو ہم سندھ میں لاک ڈاؤن نہیں کریں گے. تو یہ تو آپ لوگ کی ضد ہے. اس کے لیے نہیں ضد نہیں ہے, اس کے لیے ہم سب کوشش کر رہے ہیں اور اس کے لیے سب کو ہی کوشش کرنی ہوگی, صرف اسکول انتظامیہ کو نہیں. اس کے لیے ہم سب کو مل کے مطلب اس چیز پہ ہونا ہوگا کہ اگر مل کے اس چیز کو وبا, دیکھیں یہ ایک لائف ٹائم ہے جو بتایا جا رہا ہے, اس کے ساتھ ہی ہمیں سفر کرنا ہے. ٹھیک ہے. تو اس کا حل یہ نہیں ہے کہ آپ اٹھا کے اسکولز کو بند کر دیں, کسی چیز کو, اسکول کے علاوہ دوسری چیزیں بھی, میں دوسری شعبوں کی بھی بات کر رہی ہے. ٹھیک ہے. تو آپ اس چیز کو آپ انسٹرکشن فالو کریں. اس وزیر اعظم عمران خان کی بات سے ہی متفق ہوں میں کہ انہوں نے کچھ ٹائم بقول ابھی ان کے کہ انہوں نے کہا تھا پارلیمنٹ ہاؤس میں جب تک ایس او پیز فالو کر رہا تھا تو میں سوال سے بچا ہوا تھا, جہاں میں نے احتیاط کا دامن چھوڑا تو وہ بھی اس کا شکار ہوئے. تو ہم سب یہ تو کر سکتے ہیں نا, یہ تو ہمارے اپنے انڈر میں ہے کہ ہم سب مل کے اس کے لیے کوشش کریں. ٹھیک ہے, آپ کا پوائنٹ بالکل آ گیا کہ احتیاط بہت ضروری ہے. اگر احتیاط نہ کی گئی تو یہ معاملہ مزید بگڑ سکتا ہے, اور بچوں کے لحاظ سے یہ بات کہنی ہوگی کہ بچوں کو احتیاط کرانا ہم سب کی ذمہ داری ہے. خود بھی احتیاط جب تک نہیں کریں گے تو بچوں کو آخر کس طریقے سے کرائیں گے؟ اگر
بات کر لیں بالخصوص کراچی شہر کی تو وہاں پہ آپ کو شاید ہی کوئی نظر آتا ہے جو سڑکوں پہ ماسک پہنا ہو یا دیگر تقریبات میں جس نے سینیٹائزر کا استعمال کیا ہو. بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد تھوڑا سا ڈسکس کریں گے کہ آخر ٹیچرز کو یہ کیا ہوا کہ وہ اپریل کے مہینے میں مارچ کرنے نکل پڑے ہیں, اس پہ کیا بات ہو رہی, آئیں بات کرتے ہیں.